جی ناظرین کرام، اس وقت ہمارا فکر انگیز سیگمنٹ جس کا نام ہے ذرا سوچئے گا۔ شیخ سعدی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ تم اپنی ہزار غلطیوں کے باوجود اپنے آپ سے محبت کرتے ہو، لیکن دوسروں کی ایک غلطی کی وجہ سے اس سے نفرت کیوں کرنے لگ جاتے ہو؟ یا تو خود غلطیاں کرنا چھوڑ دو یا دوسروں کو معاف کرنا سیکھ لو، کیونکہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے اور معاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ ذرا سوچئے گا۔